अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह ईद उल-फ़ितर की मसरूफ़ियात को निपटाने के बाद अल्लाह ताला के ख़ास फ़ज़ल व करम के साथ आज हम एक निहायत अहम गुफ्तगू करने लगे हैं जो हमारे मुआशरे के साथ रिलेटेड है और हमारे घरों की ज़रूरत है, कुंबे कबीले की ज़रूरत है। मेरी मुराद ज़ौजैन की बाहमी मसरूफ़ियात, बाहमी हुकूक, बाहमी मुआमलात ज़िंदगी जो ज़ौजैन आपस में निपटाते हैं। देखने में आया है कि हमारे मुआशरे में बीवी शोहर की तामील नहीं करती, हुक्म की तामील नहीं करती, उसका कहा नहीं मानती, और शोहर जो है कभी कभार आसमान पर चढ़ जाता है और बीवी की बात तक नहीं सुनता। ये दोनों चीज़ें हमें मुआशरे में नज़र आती हैं। तो मैंने चाहा कि क्यों ना उन हुकूक को पेश किया जाए और उन बाहमी अहादीस को पेश किया जाए जिनके ज़रिए ज़ौजैन के दरमियान में मोहब्बतें कायम हों और हुज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो प्यारा उसवा है वो उजागर हो। तो प्यारे दोस्तों, याद रखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहन्नास वल हिजारा। ऐ ईमान वालो, अपनी जानों और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसके ईंधन आदमी और पत्थर है। प्यारे दोस्तों, हर घर का सरबरा उस पर यह लाज़िम व मलज़ूम है कि वो अपने आप को भी बचाए उस आग से और अपने घर वालों को भी बचाए उस आग से जिसका ईंधन लोग और पत्थर है। तो हमें चाहिए कि हम आपस में मोहब्बत के साथ रहें। अब प्यारे दोस्तों, पहले वो चीज़ मैं पेश करूंगा कि बीवी के हुकूक हैं और मर्द को चाहिए कि उसके हुकूक को पूरा करे और उसके साथ मोहब्बतों के साथ पेश आए और बीवी को खुश रखे। पहले ये हुकूक पेश किए जाएंगे और उसके बाद मैं वो हुकूक पेश करूंगा कि शौहर के हुकूक, मियाँ के हुकूक क्या हैं कि बीवी को पूरे करने चाहिए। हुज़ूर सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करती हैं, हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को हुक्म फरमाया कि ऐ मर्दो, अपनी औरतों के साथ खैर खाई करो, मोहब्बत के साथ पेश आओ। एक और मकाम पर इरशाद फरमाया कि ऐ कोई भी मुसलमान मर्द शौहर किसी मुसलमान औरत बीवी से मुतनफ़िर ना हो, यानी दूरी इख्तियार ना करे। अगर किसी एक आदत से वो ना खुश है तो उसकी दूसरी आदत से खुश हो जाए। यार दोस्तों, हमारे यहाँ होता है, शौहर जो है बीवी की एक आदत को पकड़ लेता है और उसको खूब घुमाता है और उसकी बात तक नहीं सुनता और अपनी मनमानियाँ करता फिरता है। तो आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान इस लिहाज में बहुत कार फरमा है। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हें बीवी की एक आदत ना पसंद है ना, तो कम से कम कोई आदत तो उसकी अच्छी होगी ना, तो तुम उसकी उस अच्छी आदत से खुश हो जाओ। तो प्यारे दोस्तों, साहब ज़रा जब वो किसी दूसरी आदत से खुश हो जाएगा तो घर का मामला धर्म भरम नहीं होगा, बल्कि वो शौहर उसको कायम रख सकेगा और बीवी के साथ रहेगा और घर के मामलात अच्छी तरह निपटाए जाएंगे। इसी तरह हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की प्यारी ज़ौजा हुज़ूर सैयदा कायनात सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हम सब की माँ है, वो बयान करती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से बेहतर शख्स वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा हो और मैं अपने घर वालों के साथ सबसे ज़्यादा बेहतर हूँ। तो प्यारे दोस्तों, मोहब्बतें तो तब कायम होती हैं जब बंदा अपने घर वालों के साथ खुश हो, बेहतर हो। तो आका करीम अलैहिस्सलाम इसकी तरगीब दे रही हैं कि तुम घर में जैसे ही हो, तमाम लोग तुम्हें खुशी के साथ तुम्हारा साथ दें और खुशी के साथ तुम्हारे साथ रहें। आका करीम अलैहिस्सलाम का एक और फरमान है, तो मुसलमानों में ईमान के एतबार से कामिल ईमान वाला वो है जो अखलाक के एतबार से अच्छा हो, और तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपनी बीवियों के साथ अच्छा सलूक करे। तो प्यारे दोस्तों, हमें चाहिए कि हम अपने घर वालियों के साथ और मुसलमान मर्दों को अपने घर वालियों के साथ, बीवियों के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए कि जितना ही उनके साथ मोहब्बतें बरकरार होंगी, वो भी अपने शौहर की तरफ रग़बत इख्तियार करेगी और उसके साथ मोहब्बत के साथ पेश आएगी।
ایک اور آقا کریم علیہ السلام کا فرمان ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، حضور نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک قیامت کے دن بدترین شخص وہ ہوگا جو اپنی عورت کے قریب جائے اور عورت اس کے قریب جائے، پھر وہ اس کے راز کو افشا کر دے۔ پیارے دوستو، یہ بہت ہی بددیانتی ہے کہ مرد جو ہے جب مجامعت کرے، جماع کرے اپنی بیوی کے ساتھ، تو اس کے جو راز ہیں اور جو راز کی باتیں ہیں وہ دوسرے لوگوں سے کہتا پھرے، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ شخص بدترین شخص ہے جو اپنے رازوں کو افشا کرتا ہے، اور اپنے رازوں کو جو تنہائی میں بیتے، تنہائی میں گزرے اپنی بیوی کے ساتھ، ان رازوں کو وہ دوسروں کے سامنے بتاتا پھرے، تو اللہ رب العزت نے اس چیز کو بہت ناپسند فرمایا ہے۔ تو پہلے دوستو، ہر شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرے اور اس کو محبت کے ساتھ رکھے۔ اب آئیے ہم دوسری سمت کو پیش کرتے ہیں کہ جو شوہر صاحب ہیں، شوہر صاحب کے کیا حقوق ہیں، بیوی کو کس طرح اس کے ساتھ رہنا چاہیے اور کس طرح محبتیں بانٹنی چاہیے۔ یاد رکھیں، عمومی طور پر شوہر گھر سے باہر ہوتا ہے کام کاج کرنے کے لیے، صاحب ذرا مال بھی تو کمانا ہے، جو عورت کے حقوق ہیں اس کی ضروریات کو پوری کرنی ہے اور دور جانا پڑتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اس سلسلہ میں ارشاد فرمایا، فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهُ، فرمایا نیک بخت عورتیں ادب والیاں ہیں، خامد کے پیچھے حفاظت رکھتی ہیں۔ خامد تو چلا گیا، اس کے مال کی، اس کی اولاد کی اور ان کی جتنی بھی چیزیں ہیں گھر بار کی حفاظت کرنا، یہ پاک دامن ادب والی عورتوں کی عادات ہے۔ حضور سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتی ہیں، رحمت عالمیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں آدمی کا بہترین خزانہ نہ بتاؤں؟ وہ نیک عورت ہے جب آدمی اس کی طرف دیکھے تو اسے خوش کر دے، اور جب اسے کوئی حکم دے تو تعمیل کرے، اور جب وہ غائب ہو تو اس کے پیچھے محافظ رہے۔ تو پیارے دوستو، اس حدیث سے پتہ چلا نیک بیوی شوہر کے لیے بہترین خزانہ ہے، بہترین خزانہ ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تمام تر چیزیں پیش کی جا رہی ہیں بیوی کے لیے کہ بیوی اپنے آپ کو اچھا بنائے، اخلاق کے اعتبار سے اچھا بنائے اور ظاہری لحاظ سے بھی اچھا بنائے۔ حضور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ بیان کرتی ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت اس حال میں مرے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، اب اس حدیث سے تو یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ جنت کا ملنا شوہر کے راضی ہونے پر بھی موقوف ہو جاتا ہے۔ حضور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میں کسی کو حکم دیتا کہ وہ اللہ کے سوا کسی اور کو سجدہ کرے تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، کتنی عظیم مرتبہ حدیث ہے، اور شوہر کی حکم آوری، بجا آوری اور شوہر کے ساتھ محبت کرنا اور اس کی حقوق کو بیان کرنا، اس کے سلسلہ میں یہ حدیث کتنا رہنما ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حضور سیدنا قیس بن طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جب شوہر بیوی کو اپنی حاجت کے لیے بلائے تو فوراً اس کے پاس آ جائے، چاہے وہ تنور پر کام ہی کیوں نہ کر رہی۔ تو پیارے دوستو، اس سے پتہ چلا بیوی، چونکہ تنور پر روٹی لگانا اور کام کرنا یہ انتہائی سخت ہوتا ہے عورت کے لیے، اور وہ مگن ہوتی ہے اپنے کام میں، تو آقا کریم علیہ السلام نے جو شوہر کے حقوق کو بیان فرمایا کہ چاہے وہ کسی سخت سے سخت کام میں مشغول ہے، اگر شوہر اس کو بلائے اور دعوت دے تو عورت کو چاہیے، بیوی کو چاہیے کہ وہ فوری اس کی تعمیل کرے اور فوری اس کے پاس چلی جائے۔ تو اس سے بھی یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ عورت کے لیے، ایک بیوی کے لیے شوہر کے حقوق کو پورا کرنا کتنا انتہائی اہم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیارے دوستو، نفلی روزے عورت کے لیے رکھنا یہ بھی شوہر کی اجازت پر مشروط ہے، موقوف ہے، کہ جب تک شوہر اجازت نہ دے تو بیوی کے لیے یہ مجال نہیں ہے
کہ وہ نفلی روزے رکھے۔ اس سلسلہ میں حضور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شوہر کی موجودگی میں عورت اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے، البتہ رمضان مبارک کے روزے جو فرض کیے ہوئے ہیں وہ شوہر کی اجازت پر موقوف نہیں ہیں، بلکہ شوہر کی اجازت کے بغیر وہ فرضی روزے ضرور رکھے، لیکن نفلی روزے وہ شوہر کی اجازت پر موقوف ہیں۔ اسی طرح بیوی کا ظاہری طور پر خوبصورت بن سنور کے رہنا یہ بھی اس کے شوہر کے حقوق میں سے ہے۔ حضور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی، عورتوں میں کون سی عورت بہتر ہے؟ حضور نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جسے دیکھ کر شوہر خوش ہو جائے اور کوئی حکم دے تو اطاعت کرے اور اپنے بناؤ سنگار کرنے کے متعلق شوہر کی مخالفت نہ کرے اور خامد کا مال سلیقے سے خرچ کرے۔ سبحان اللہ پیارے دوستو، یہ کیسی خوبصورت احادیث ہے کہ بیوی اگر چاہے تو ان تمام تر قوانین پر عمل پیرا ہو کر وہ جنت بھی کما سکتی ہے، اسے جنت بھی مل سکتی ہے۔ بہرحال پیارے دوستو، اس طرح کی سینکڑوں احادیث ہیں جو اس مضمون پر دلالت کرتی ہیں۔ تو اب تمام حضرات نے سن لیا، ہم سب کے معاشرے کو یہ باتیں ضرورت ہیں، اور ہمارے معاشرے کے اندر جو خرافات پائی جاتی ہیں ان کا حل یہی احادیث ہیں، یہی آیات ہیں، یہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا اسوہ ہے۔ آپ ویڈیوز کو شیئر بھی کیا کریں، کمنٹس بھی کریں خوبصورت۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔